کہ آپ بھی اپنے گھر کو ویل آرگنائزڈ اور اپنی لائف کو ٹائم سیونگ، منی سیونگ، انرجی سیونگ کرنا چاہتے ہیں تو آج کے 100+ آئیڈیاز کچن اینڈ ہوم سے ریلیٹڈ ہیکس آپ کے بڑے کام آنے والے ہیں۔ اس میں کوئی نہ کوئی ہیک آپ کے ضرور کام آئے گا۔ ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ چینل پہ نئے ہیں اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ ایسے بلونز ہمارے گھر میں جو ہوتے ہیں وہ موجود ہوتے ہیں، بڑے کام کی چیز ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کس طریقے سے جب ہم کچن میں کام کرتے ہیں اور ہمارے ہاتھ پہ کٹس وغیرہ لگ جاتے ہیں اور کام کرنا ڈفیکلٹ ہو جاتا ہے کیونکہ پانی یا موئسچر کی وجہ سے اس میں زیادہ اریٹیشن ہوتی ہے، اور اسپیشلی جب ہم نے کٹنگ کرنی ہو یا ہم نے واشنگ کرنی ہو تو ہمیں بہت ڈفیکلٹی ہوتی ہے۔ ایسے میں اگر آپ کے پاس بلون یا اس طریقے سے کوئی بھی بلون کا ویسٹڈ پیس آپ کے پاس موجود ہے تو اس کو ویسٹ ہرگز مت کریں۔ اس سے ہم کر سکتے ہیں اپنے ہاتھ کو پروٹیکٹ۔ کس طریقے سے کر سکتے ہیں ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ آپ نے لے لینا ہے کوئی بھی ایکسپائرڈ یا آپ کے جو ویسٹ بلون کے پیسز ہوتے ہیں، اکثر بچے جو ہوتے ہیں اس کو بلاسٹ کر دیتے ہیں اور اس کے جو یہ ربر پیسز ہوتے ہیں ہم اس کو ویسٹ سمجھ کے پھینک دیتے ہیں، لیکن آج کے بعد آپ ان کو بالکل ہرگز مت پھینکیے۔ اس سے کر سکتے ہیں ہم اپنے ہاتھ کی پروٹیکشن۔ اس طریقے سے آپ نے اس کو اپنے فنگرس پر یا جہاں آپ کے جو ہے وہ بن ہوا ہوا ہے یا آپ کے جو کٹ لگے ہوئے ہیں آپ لگا سکتے ہیں، اور جب بھی آپ واشنگ کریں گے یا آپ جو ہے وہ کٹنگ وغیرہ کریں گے آپ کو کوئی اریٹیشن نہیں ہوگی۔ یا آپ اس کے اوپر کوئی میڈیسن لگاتے ہیں یا کوئی آپ اس کے اوپر پلاسٹر لگاتے ہیں تو اس کے بھی ریموو ہونے کا کوئی چانس نہیں۔ سمپل سمپل سے کام کے آئیڈیاز ہیں۔ آئی ہوپ یہ آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور اگر اسی طریقے کے آپ کے پاس اور بلون کے پیسز ہیں تو نیکسٹ آئیڈیا آپ کے لیے ہے۔ جب بھی بچوں کی پارٹی ہو، برتھ ڈے پارٹی یا آپ کی کوئی فنکشنس ہوں تو آپ اس طریقے کے پیسز کو ہرگز ویسٹ مت کریں۔ جب بھی ایسے پیسز ہوں آپ ان کا استعمال کر سکتی ہیں۔ آپ اس کو ایز اے ربر بینڈ یوز کر سکتے ہیں۔ کبھی اچانک جو ہوتا ہے وہ بچوں کی پونی ٹیل ٹوٹ جاتی ہے اور ایکسٹرا ربر بینڈ نہیں ہوتی، تو آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں بچوں کی پونی ٹیل بنانے کے لیے۔ تو امید ہے یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف۔ تو ہمارے گھر میں جو کلاتھ کلپس ہوتے ہیں ان کا بہترین استعمال ہم اور کس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ پینٹ کرتے ہیں اور آپ کی برش جو ہے وہ بار بار فرش کو یا آپ کی جگہ کو گندا کرتی ہے تو آپ اس طرح کلاتھ کلپ کا استعمال کریں۔ برش بھی پروٹیکٹ رہے گی اور آپ کی جگہ بھی گندی نہیں ہوگی۔ آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف۔ ہمارے اکثر جو ہوتے ہیں اس طریقے سے الیکٹرک کیٹلز ہوتی ہیں، لیکن اس کے نیچے باٹم پہ جو ہوتے ہیں چارجنگ پوائنٹ پر پانی جانے کا خطرہ ہوتا ہے جب ہم اس کو واش کرتے ہیں۔ اس کا بیسٹ آئیڈیا اور سولوشن ہے کہ ہمارے پاس جو باٹل کیپس ہوتی ہیں اس کو آپ اس میں اچھے طریقے سے فکس کر دیں، اور جب آپ اس کی واشنگ کریں گے تو اس کو کچھ بھی ڈیمیج نہیں ہوگا، کوئی بھی پانی جو ہے وہ اس کے اندر نہیں جائے گا اور یہ سیف کی سیف رہے گی۔ آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ لہسن کو جب ہم بھی سیو کرتے ہیں تو لہسن کو سیو کرنے کا بیسٹ طریقہ ہے کہ اس کو ہم کوئی بھی پلاسٹک بیگس میں ڈال کر اچھے طریقے سے نوٹ لگا کے رکھیں، اس سے یہ زیادہ دیر تک جو ہوتے ہیں وہ فریش رہتی ہیں۔ ہمارے گھر میں ایسے شاپنگ یا ہمارے پاس ایسے کلاتھ بیگس آتے ہی رہتے ہیں جس میں ہم شاپنگ کرتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں۔ اس کو ہرگز ویسٹ مت کریں۔ اس کا استعمال کر سکتے ہیں ہم زبردست سے آرگنائزرز بنانے میں۔ جب بھی ایسے خوبصورت آپ کے پاس کوئی بھی بیگز وغیرہ ہوں تو آپ اس کو اندر کی طرف فولڈ کر کے زبردست آرگنائزر ریڈی کر سکتے ہیں۔ اندر کی طرف آپ چاہیں تو کوئی بھی کارڈ بورڈ پیس کٹ کر کے رکھ سکتے ہیں۔ اس سے آپ کے ڈفرینٹ آرگنائزرز ریڈی ہو جائیں گے۔ جتنے بھی آپ کے پاس اچھے اچھے جو ہیں وہ بیگز ہیں آپ اس طریقے سے ان کے اندر کارڈ بورڈ لگا کر پیارے سے آرگنائزرز ریڈی کر لیں، اور آپ اس میں کچن اسیسریز یا اسٹاک رکھنے کے لیے اس کو استعمال کر سکتی ہیں۔ بہت ہی آرگنائزڈ رکھیں گے آپ کے، اور زیرو کاسٹ آرگنائزر آپ کے کچن کو ہمیشہ صاف ستھرا اور خوبصورت بنائے گا۔ آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف۔ یہ بھی بہت زبردست آئیڈیا ہے۔ ڈرار کو ہمیشہ آرگنائزڈ رکھنا چاہیے۔ بچوں کی اسٹیشنری ہمیں ٹائم پر نہیں ملتی، اس کے لیے بہترین طریقہ ہے کہ ڈفرینٹ کارڈ بورڈ پیسز یا ایمٹی باکسز کا استعمال کیا جائے ہر چیز کو آرگنائز کرنے کے لیے۔ اس طریقے سے ہر چیز ہمیں ٹائم پہ ملے گی اور کوئی میس بھی کریٹ نہیں ہوگا۔ آتے ہیں ایک اور آئیڈیا کی طرف۔ جب بھی ہم ڈریسز وغیرہ پرچیز کرتے ہیں تو ان کے بیگز بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں، اکثر ان کو ویسٹ کرنے کا بالکل من نہیں کرتا۔ یہ جب ہمیں گفٹس ملتے ہیں تو گفٹس بیگ بھی بہت خوبصورت ہوتے ہیں، تو آپ ان کا کر سکتے ہیں ری یوز بہترین طریقے سے۔ جتنے بھی گفٹ بیگز یا آپ کے جو شاپرز جو ہیں ان کو آپ نے کلیکٹ کیا ہوا ہے خوبصورت طریقے سے، ان کو اندر کی طرف فولڈ کر کے ایسے پیارے سے آرگنائزر ریڈی کر کے آپ اپنی بنا سکتے ہیں کلوزٹ کو خوبصورت۔ سب اپنے جو ہے نا وارڈروب میں آپ جتنے بھی آپ کے کپڑے ہیں ان کو بہترین طریقے سے، شرٹ، ٹی شرٹس وغیرہ، انڈر گارمنٹس کو اچھے سے آرگنائز کر کے آپ اپنی الماری کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ کوئی میس بھی کریٹ نہیں ہوگا اور ہر کوئی آپ کی سلیقے کی تعریف کرے گا، اور آپ کو جب بھی کوئی چیز چاہیے ہوگی آپ کو ٹائم پہ اویلیبل ہوگی۔ آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف۔ آج کل اتنی خوبصورت خوبصورت سی جو ہے نا پیکنگ آ رہی ہے ہر چیز کی، چاہے چاکلیٹس کی ہو، چاہے آپ کو جو ہے سویٹس وغیرہ کی ہو، چاہے آپ کو مٹھائی کی ہو۔ آپ کر سکتے ہیں ان کا بہترین استعمال جولری آرگنائزر بنا کر۔ آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف۔ تو جی، آپ کے پاس ایسے جو بیگز ہوتے ہیں جن کو آپ پرچیزز کرتے ہیں اور آپ کو ایسے پیارے سے بیگز ملتے ہیں، اس کو آپ سلپس وغیرہ یا بلس وغیرہ کو آرگنائز کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔
آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف. جب ہمارے پاس اس طریقے کے پلاسٹک بیگز ہوتے ہیں جس کے اندر پیکنگ کر کے آتے ہیں ہمارے کپڑے یا شرٹس وغیرہ, اس کے اندر ہم اس طریقے سے جو ہے نا وہ سلپس یا بلز رکھ سکتے ہیں تاکہ وہ ویزیبل بھی ہو اور ہمیں ٹائم پر اویلیبل بھی ہو اور پروٹیکٹ بھی ہو موئسچر سے. آتے ہیں نیکسٹ آئیڈیا کی طرف. ڈسپوزیبل کنٹینرز آج کل کس گھر میں نہیں موجود, ان کا استعمال بے شمار چیزوں کے لیے آرگنائز کرنے کے لیے کیا جا سکتا ہے. ڈفرینٹ کنٹینرز کو ڈفرینٹ پرپز کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں, جیسے کہ جس طریقے سے یہ تیز پتے کو آرگنائز کرنے کے لیے ہم ان پیکٹس کا استعمال کر سکتے ہیں. بہت ہی اچھے آرگنائزر ہیں اور کافی ٹائم تک یہ اچھے سے چل بھی جاتی ہیں اور یہ ویزیبل بھی ہیں, اس سے جو ہے وہ چیزیں ہمیں ٹائم پر اویلیبل ملیں گی. آتے ہیں ایک اور آئیڈیا کی طرف, یہ بھی جو ہے ڈسپوزیبل کنٹینر سے ریلیٹڈ ہے. اکثر کوکیز وغیرہ کے گول جو کنٹینرز آتے ہیں ان کا استعمال اچار اور جیم وغیرہ کے جارز وغیرہ کو آرگنائز کرنے کے لیے ہم روٹیٹنگ شیلف پہ رکھ سکتے ہیں. آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. اکثر فوڈ ڈیلیوری کے ساتھ ایسے چھوٹے چھوٹے آرگنائزرز ہمیں اویلیبل ہوتے ہیں, ان کا استعمال جو ہے ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آرگنائز کرنے کے لیے رکھ سکتے ہیں. فار ایگزامپل بیڈس یا ہماری جویلری وغیرہ, یا ہم اس میں رکھ سکتے ہیں کوئی چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں اسپائسیز وغیرہ, کہیں ہمیں سفر پہ جانا ہے یا کہیں ہم ٹریول کریں, ہمیں آسانی سے اویلیبل ہوتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آرگنائز کرنا بھی آسان رہتا ہے. آتے ہیں ایک اور آئیڈیا کی طرف, جیسے ہمارے پاس اس طریقے کے پرنگل باکسز یا ہمارے پاس ڈسپوزیبل باکسز ہوں, اس کو ہم رکھ سکتے ہیں اپنے مارکرز یا اپنی اسٹیشنری کو آرگنائز کرنے کے لیے, اس سے جو ہے وہ میس بھی کریٹ نہیں ہوگا. آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. آتے ایک اور آئیڈیا کی طرف, جب ہماری ڈنر پلیٹس جو ہوتی ہیں وہ ایک دوسرے میں ٹکرانے سے ان پہ جو ہے اسکریچز پڑ جاتے ہیں, تو آپ اس طریقے کے پولیتھین بیگ کا استعمال کر سکتی ہیں. پولیتھین بیگس کو آپ نے جو ہے نا کٹنگ کر کے ہر پلیٹ کے درمیان میں سینٹر میں رکھ کر دوسری پلیٹ کو رکھنا ہے, اس سے آپ اس میں یہ اسکریچز بھی نہیں پڑیں گے اور ڈیمیج بھی نہیں ہوگا. ایک اور آئیڈیا بھی بہت زبردست ہے, اگر آپ کے پاس جو ہے وہ پلاسٹک بیگس اویلیبل نہیں ہیں تو آپ کے پاس کوئی بھی کارڈ بورڈ پیسز ہوں آپ ان کا استعمال بھی کر سکتی ہیں, ایسے بھی آپ کی ڈنر پلیٹس وغیرہ یا ڈنر سیٹس وغیرہ ڈیمیج نہیں ہوگا. اس طریقے سے آپ اپنے جو ہے نا ڈنر سیٹ کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس ٹیشو پیپر اویلیبل ہو آپ ٹیشو پیپر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس سے بھی آپ کے ڈنر سیٹ کو جو ہے نا وہ نقصان نہیں پہنچے گا. آئی ہوپ یہ تینوں آئیڈیاز آپ کے بڑے کام آئیں گے. آتے ہیں ایک اور آئیڈیا کی طرف, جب بھی ہم ٹیشو پیپر کا جو باکس ہے وہ یوز کرتے ہیں کچن میں اسپیس نہیں ہوتی, آپ نے لگانی ہے ڈبل ٹیپ اور اس کو اپنے فریج پر یا کاؤنٹر کے ٹاپ پر یا کیبنٹ میں لگا سکتے ہیں. جب بھی آپ کو چاہیے ہو آپ اس کا استعمال ایزیلی کر سکتے ہیں, اس کے گرنے کا اور خراب ہونے کا بھی چانس نہیں ہے. امید ہے یہ آئیڈیا بھی بہت زبردست لگا ہوگا. آتے ہیں ایک اور فاسٹ آئیڈیا کی طرف, چھوٹے چھوٹے کارڈ بورڈ کے باکسز بڑے کام کے ہوتے ہیں, آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں ڈبل ٹیپ لگا کے کیبنٹ کے اندر. اب آپ کو گاربیج بیگ ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, اسی لیے رول آپ اس کے اندر جو ہے وہ سیو کر سکتے ہیں. آتے ہیں ایک اور آئیڈیا کی طرف, جب بھی ہم لوگ جو ہے وہ الماریوں کا استعمال کریں اس کے اندر کوئی نہ کوئی آپ پرانے کیلنڈرز کا اگر استعمال کر لیں تو ایک تو وہ خراب نہیں ہوں گی, دوسری اس کی سرفیس جو ہے وہ ڈیمیج نہیں ہوگی. تو ہے نا پرانے کیلنڈرز کا بہترین استعمال, آپ پرانے پیجز یا بکس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. ایک اور آئیڈیا بھی بڑا زبردست ہے, پلیٹ اسٹینڈس ہم سب کے گھروں میں موجود ہوتے ہیں, موسٹلی ہم اس کا خرید تو لیتے ہیں لیکن اس کو استعمال نہیں کرتے. اب آپ اس کو جو ہے نا بکس وغیرہ کو آرگنائز کرنے کے لیے اپنے استعمال کر سکتے ہیں, بہت ہی اچھے طریقے سے آپ کا بک ہولڈر ریڈی ہے. بہت لوگ ڈھکن ہر گھر میں اویلیبل ہوتے ہیں, ان کا استعمال ہم لوگ کر سکتے ہیں کچن میں اپنے لائٹر کو آرگنائز کرنے کے لیے. دو کوئی بھی آپ جو ہے باٹل کیپس لے لیں اور اس کو ڈبل ٹیپ کی ہیلپ سے جو ہے وہ وال پر ایڈجسٹ کر لیں اور اس میں اپنا لائٹر جو ہے نا آپ سے رکھ سکتے ہیں. جن گھروں میں بھی بچے ہوتے ہیں ان گھروں میں دیوار پہ اس طرح کے کرایونز کے نشان ضرور ہوتے ہیں, لیکن ان کو ریموو آسانی سے کیا جا سکتا ہے. آپ کوئی بھی کولگیٹ یا کوئی بھی ٹوتھ پیسٹ کا استعمال کر سکتے ہیں ان کو ریموو کرنے کے لیے, آپ کی دیوار بالکل صاف ہو جائے گی. آتے ہیں ایک اور آئیڈیا کی طرف, جب بھی ہم لوگ سے برومز خریدتے ہیں تو اس کے تیلے جو ہوتے ہیں وہ ادھر ادھر بکھرتے رہتے ہیں, اس کو ٹائٹ کرنے کے لیے آپ نے پولیتھین کو فولڈ کر کے اس پہ اچھے سے رول کر کے ہلکی سی گرم استری آپ نے اس کے اوپر رکھنی ہے, اس سے یہ اچھے طریقے سے ٹائٹ ہو جائے گا اور تنکے بکھرنے کا کوئی چانس ہی نہیں رہے گا. آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. ایک اور آئیڈیا بھی بہت زبردست ہے, آپ کے گھر میں کہیں آپ کو جانا ہو اور آپ کے پودوں کو پانی کی ضرورت ہو اور ہلکے ہلکے اس میں جو ہے وہ نمی برقرار رہنی چاہیے, ایسے میں آپ آئس کیوبس کا استعمال کر سکتے ہیں. آئس کیوب جو ہے وہ ایزیلی جو ہے وہ میلٹ نہیں ہوتے, آرام آرام سے میلٹ ہوتے ہیں اور اس کو ٹائم سے ہلکی ہلکی جو ہے وہ موئسچر مٹی میں جاتی رہتی ہے. ایسے مکسچر بلینڈر کی مشین ہمارے گھر میں ہوتی ہیں اور یوز کرنے کے لیے بار بار اس کو سے رکھنا پڑتا ہے اور اس سے شیلف پہ جو ہوتے ہیں اسکریچز پڑتے ہیں. آپ استعمال کر سکتے ہیں کوئی بھی پرانے ٹریز وغیرہ ایسی تمام مشینز کے نیچے, اور کوئی اسکریچز ڈلنے کا خطرہ بھی نہیں, ریموو کرنا اس کو ایزی ہو جائے گا اور زیرو کاسٹ میں آپ کی جو ہے نا بہترین آرگنائزر ریڈی ہو جائے گا. جب بھی ہم پیاز چھیلتے ہیں یا کٹنگ کرتے ہیں اس سے آنسو آنکھوں میں آتی ہے کیونکہ سلفر جو ہوتا ہے وہ ایکٹیو ہوتا ہے. اس کو اچھے طریقے سے بچانے کی خاطر آپ رکھ سکتے ہیں اس کو تھوڑی دیر فریج میں, اور فریج میں رکھنے کے بعد جب بھی آپ اس کی کٹنگ کریں گی آپ کو ٹیئرز نہیں آئیں گے. یہ آئیڈیا ضرور آزمائیے گا, بہت کام کا ہے. جب بھی ہم لوگ جو ہے وہ مشین کا کام کرتے ہیں تو اس طرح کی ہماری نلکیاں وغیرہ یا تھریڈز وغیرہ ڈس آرگنائز ہوتے ہیں, آپ پرانے باکس کو اچھے سے کور کر کے یا
یا ایسے ہی تھرماپول پیس کے اندر جو ہے آپ ٹوتھ پک کا استعمال کر سکتے ہیں کوئی اسٹکس لگا کر, اور تمام اپنی جو تھریڈس وغیرہ آرگنائز کر کے رکھ سکتے ہیں, اس سے آپ کے جو تھریڈس ہیں آرگنائز رہیں گے. زیرو کاسٹ آرگنائزر آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا. جتنے بھی ہمارے ہیئر ایسیسریز ہوتے ہیں اگر ان کو ہم جو ہے وہ ہمارے ہینگرس وغیرہ پہ آرگنائز کر کے رکھیں تو وہ ایک تو اپنے ٹائم پہ اویلیبل بھی ہوں گے, دوسرا میس بھی کریٹ نہیں ہوگا, اور ایسے میں یہ ٹوٹنے سے بھی محفوظ رہیں گے. تمام بچوں کے ایسیسریز آپ اسی طریقے سے آرگنائز کر کے اپنی وارڈروب میں رکھ سکتے ہیں. ایک اور ہینگر کا بہت ہی زبردست استعمال, ایسے اسٹیل کے ہینگرز بہت ایزیلی اوپر سے اوپن ہو جاتے ہیں اور اس میں ہم رکھ سکتے ہیں اپنی تمام بینگلز وغیرہ. بیسٹ طریقے سے آرگنائز رہیں گی اور ٹوٹنے کا خطرہ بھی نہیں, اور جب ہمیں چاہیے ہوگا ہمیں میچنگ بینگلز جو ہیں وہ ٹائم پر اویلیبل ہوں گی. ایک اور بہت ہی زبردست آرگنائزر ہم بنا سکتے ہیں, ایسے موبائل باکسز ہمارے گھر میں موجود ہوتے ہیں, اس میں ویسٹ کارڈ بورڈ سے آپ بنا سکتے ہیں پارٹیشنز اور اس میں اپنے تمام تھریڈس کو آرگنائز کر کے رکھ سکتے ہیں. چھوٹو سا ہمارا جو تھریڈ آرگنائزر مشین کے پاس رکھنے کے لیے تیار ہے. ایک اور زبردست آرگنائزر ہم بنا سکتے ہیں پرانی اس طریقے کی ویجیٹیبل یا فروٹ باسکٹ سے. آپ کے پاس اگر موجود ہیں اس طریقے کی باسکٹس آپ اس میں لگا سکتے ہیں کلاتھ کلپس کسی بھی تھریڈ کی ہیلپ سے. اب چھوٹے چھوٹے کپڑوں کو سکھانا اور بارش میں بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں, بہت ہی ایزی رہے گا آپ کے لیے. کمرے میں آپ اس کو لگا کے ہینگ کر سکتے ہیں, بہت ہی اچھا آرگنائزر آپ کا بن کر ریڈی ہے زیرو کاسٹ میں. ایک اور بہت ہی اچھا سا آرگنائزر ہم بنا سکتے ہیں, ویسٹ پلاسٹک بوٹل گیلنس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں اپنے گھر میں جائے نماز یا میگزین یا نیوز پیپر آرگنائزر بنانے کے لیے. آپ نے کٹنگ کرنی ہے بیچ سے اور باٹم پارٹ پہ کورنگ کر کے آپ اس کو رکھ سکتے ہیں کسی بھی کمرے کے کارنر میں یا اپنے وارڈروب میں یا ٹیبل پر. بہترین آرگنائزر ریڈی ہے. اس کے اپر پارٹ کو بھی آپ بالکل ویسٹ مت کریں, اس کا جو ماؤتھ والا پارٹ ہے آپ اس میں رکھ سکتے ہیں بچوں کی ڈفرینٹ ایسیسریز, ہیئر بینڈس, کلپس, ہیئر بینڈس, کچھ بھی آپ اس میں آرگنائز کر کے رکھ سکتے ہیں. بہت ہی پیارا چھوٹو آرگنائزر آپ کے لیے کام کرنے کے لیے تیار. ہمارے گھر میں جھاڑو آتے ہیں اور اچھے سے صفائی نہیں کرتے, اس کی بہترین ٹپ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. آپ نے کیا کر لینا ہے, اس کے جو اسٹارٹنگ پارٹ کو جو ہے نا آپ نے آگ لگا کے تھوڑا تھوڑا ویسٹ کر لینا ہے. جلنے کے بعد جب آپ اس کو زمین پر رگڑ کے جب مس لیں گے اور اس کی آگ کو بجائیں گے یہ بہت ہی اچھے طریقے سے ریڈی ہو جائے گا صفائی کرنے کے لیے. ہمارے گھر میں ایسے جتنے بھی فروٹس کے جو چھلکے ہوتے ہیں اس کو ویسٹ مت کریں, ڈرائی کر کے وہ بہترین طریقے سے ہمارے لیے فرٹیلائزر کا کام کرتے ہیں پودوں کی. اس طریقے سے آپ اپنے گھر میں جو ہے وہ زیرو کاسٹ فرٹیلائزر ریڈی کر سکتے ہیں, آپ کے جو گھر میں جو ہیں وہ پلانٹس وغیرہ اچھے سے گرو کریں گے. آتے ہیں بہت ہی اچھے سے آئیڈیا کی طرف. ہمارے گھر میں ایسی پلاسٹک کی بوٹلس کو کٹنگ کر کے ہم بنا سکتے ہیں اسپون اسٹینڈ, اسپون ہولڈر, یا ہم اس میں نیپکنز وغیرہ کو بھی آرگنائز کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. آپ نے کرنا ہے سیزر سے اس طرح سے کٹ اور ہول لگا کے کر دینا ہے ہینگ. اس طرح کے جو واٹر گیلنز ہوتے ہیں ان کا استعمال کر سکتے ہیں. باٹم پارٹ کو آپ آرگنائزر بنا کے استعمال کر سکتے ہیں اور اپر پارٹ میں آپ ہولز کر کے ایک اسٹک کی مدد سے اپنے ٹیشو رول کو آرگنائز کر کے واش روم میں رکھ سکتے ہیں. اکثر ہمارے پاس اس طریقے سے ہیئر ایسیسریز ہوتی ہیں جو بالکل کام کی نہیں ہوتی, ان کا کام ہم استعمال میں لا سکتے ہیں. ہم اس طریقے سے ہیڈ فون کی وائر کو یا کوئی بھی وائر ہوتی ہے آرگنائز کر کے اس کے اوپر اچھے سے لگا سکتے ہیں, یہ ہماری وائر کو آرگنائز کرنے میں ہیلپ کرے گا اور ویسٹ بھی نہیں ہوگا. پیزا باکسز کے بہت سے ہیکس آپ نے دیکھے ہی ہوں گے. آج کا ہیک بہت ہی کام کا ہے. اگر آپ کے گھر میں ہے ایگ کے ایسے ٹریز, ان ڈسپوزیبل ٹریز کو آپ نے کٹنگ کرنا ہے اپنے پیزا باکس کے سائز کے مطابق اور اس میں رکھنی ہے اپنی تمام جیولری. آرگنائزر بنا کے اس کو استعمال کریں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آرگنائز کرنے کے لیے بیسٹ زیرو کاسٹ آرگنائزر ریڈی ہے. روز مرہ گھر کے کاموں اور جھنجھٹوں میں اپنی خوبصورتی اور اپنے حسن کو ہرگز نظر انداز مت کریں. لے لینا ہے ایک ٹومیٹو اور تھوڑی سی چینی کا استعمال اور آپ نے اس کو اسکرب کرنا ہے اپنے ہاتھوں پاؤں پر. بہت ہی خوبصورت طریقے سے آپ کے ہاتھ صاف ہو جائیں گے اور نکھر جائیں گے. ایک اور زبردست سا آرگنائزر آپ استعمال کر سکتے ہیں اپنی واش روم میں. اس طریقے سے آپ جو ہے وہ سٹکی کمانڈ ہوک یا سلیکون ہوکس کو استعمال کر سکتے ہیں واش روم میں. جب بھی آپ کو ہاتھ دھونے ہوں جیولری وغیرہ ایزیلی آپ اس پہ ہینگ کر سکتے ہیں, وہ فیڈ بھی نہیں ہوگی اور آپ اٹریکٹ بھی کر سکیں گے اپنی جیولری کو. اس کے بعد آپ اس کو ایزیلی جو ہے نا وہ دوبارہ استعمال کر سکتے ہیں. اس کا استعمال آپ ہیئر برش کو بھی ہینگ کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس طرح کے سلیکون ہوکس یا کمانڈ ہوکس اپنے گھر میں ضرور رکھیں, کہیں نہ کہیں آپ کو اس کی ضرورت پڑتی رہتی ہے. بہت ہی کام کے چھوٹے آرگنائزرز ریڈی ہیں. اور جہاں واش روم کی بات ہو رہی ہے وہاں واش روم میں ہر طور پہ سیزر کا ہونا بہت ہی ضروری ہے. ایک عدد سیزر جو ہے وہ آپ برش اسٹینڈ میں ضرور ہینگ کریں یا اپنے جو ہے نا واش روم میں ضرور رکھیں. آپ کو اکثر جو ہے ہسبینڈ ٹریمنگ وغیرہ ان کو کرنی ہوتی ہے یا اکثر آپ کے سوٹس کے دوپٹے کے تھریڈس وغیرہ کوئی کٹنگ کرنی ہوتی ہے یا شیمپو کے ساشے کو اوپن کرنے کے لیے ہمیشہ موجود رہنی چاہیے. اور ایک اور بہترین استعمال پرانی شیمپو بوٹل سے ہم بنا سکتے ہیں ایسے آرگنائزر, زیرو کاسٹ آرگنائزر. آپ اس طریقے سے کٹنگ کر کے اور اس میں جو ہے پلانٹس وغیرہ یا برش اسٹینڈ بنا کے بھی جو ہے واش روم استعمال کر سکتے ہیں. ہے نا کام کا آئیڈیا, امید ہے یہ آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا. اور بہت زبردست آئیڈیا آپ کے ساتھ شیئر کریں. بچے اکثر کام کرتے ہیں اور ڈرائنگ کی کلاس ہو یا کوئی اس طریقے کے پروجیکٹس بنانے ہوں تب کمرے میں بہت میس کریٹ ہوتا ہے. ایسے میں آپ پلاسٹک شیٹ کا استعمال کریں.
ہمارا صاف ستھرا رہے گا, میس بھی کریٹ نہیں ہوگا اور بچے بھی ریلیکس ہو کر ایزیلی اپنے کام یا پروجیکٹ کو جو ہے نا فائنلائز کر سکیں گے. آئی ہوپ یہ آئیڈیا اچھا لگا ہوگا. جب بھی ہم اس طریقے کے پاپڑ یا کوئی چیز بچوں کے لیے پرچیز کرتے ہیں تو اس کو ضرور واش کریں. واش کرنے کے بعد جو ہے نا آپ اس کو سن لائٹ میں ڈرائی کر لیں یا آپ اس کو پنکھے کے نیچے ڈرائی کر کے دوبارہ اسٹور کر سکتے ہیں اور جب بھی چاہیے استعمال کریں. یہ بہت ہی گندے پروسیجر سے ریڈی ہوتے ہیں, اس پہ بہت ڈرٹ ہوتی ہے, اس کو واش کرنا بہت ہی ضروری ہے. اور زبردست آئیڈیا, ہمارے گھر میں اس طریقے سے بہت ہی اچھے کارڈ بورڈ پیسز ہوتے ہیں, کارڈ بورڈ باکسز ہوتے ہیں اور اس کو ہم ویسٹ کر دیتے ہیں. اس طریقے سے آپ اس پہ کوئی بھی گفٹ ریپرز جو ہے نا وہ چڑھا کر استعمال کر سکتے ہیں. اس کو اپنی الماری میں یا اپنے جو ہے نا بکس وغیرہ کو آرگنائز کرنے کے لیے ایسے آرگنائزرز فری میں آپ کے پاس ریڈی ہیں. ایک اور بہت ہی اچھا آئیڈیا بچوں کے ٹوائز سے ریلیٹڈ ہے, شاپر کا آپ استعمال کر سکتے ہیں ہینگر پر. ہینگر پہ آپ نے اس طریقے سے شاپر کو ایڈجسٹ کرنا ہے اور جتنے بھی ٹوائز وغیرہ ہیں آپ اس میں ایزیلی ڈال کر رکھ سکتے ہیں. یہ ہے چھوٹو سا جلدی سا کوئک آرگنائزر. ہمارے بچے جو ہیں نا وہ ڈفرینٹ کلرز اور مارکرز کے لیے آرگنائزرز مانگتے ہیں. آپ اس طریقے سے باٹل کو کٹنگ کر کے اور اس کے جو کیپس ہیں ان سے ہم بنا سکتے ہیں بچوں کے لیے ایک چھوٹی سی کار, اور اس میں وہ خوشی خوشی جو ہے وہ اپنے تمام جو گھر میں موجود بلاکس وغیرہ ہیں یا ان کی پینسلس وغیرہ ہیں وہ اس میں آرگنائز کر کے رکھ سکتے ہیں. ہمارے گھر میں جب بھی اس طریقے سے باٹل کیپس ہوتی ہیں ہم ان کو ویسٹ کر دیتے ہیں. اب آج کے بعد آپ اس کو ویسٹ مت کریں, اس سے بنا سکتے ہیں آپ جو ہے گلو گن کی ہیلپ سے اس کو اٹیچ کر کے پیارا سا آرگنائزر بنا سکتے ہیں اور اس میں اپنی جویلری وغیرہ کو ایزیلی آرگنائز کر کے رکھ سکتے ہیں. زیرو کاسٹ ٹائم سیونگ آرگنائزرز آپ کے گھر کو خوبصورت بنانے کے لیے تیار ہیں. تو جب بھی بچوں کے لیے ہم جو ہے وہ باٹلس کو واش کرتے ہیں کافی ڈفیکلٹ ہو جاتا ہے, برشز ایزیلی خراب ہو جاتی ہیں اور وہ ہائیجینک بھی نہیں ہوتی. آپ استعمال کیجئے مسواک کا, مسواک سے اتنی اچھی جو ہے وہ فیڈر کی کلیننگ ہوتی ہے. اس کی باٹم سائڈ سے جب بھی دودھ جم جاتا ہے وہ ایزیلی اس کو ریموو کر لیتا ہے, کوئی جمس بھی نہیں رہتے اور وہ صاف بھی رہتا ہے اور یہ ہیلتھ کے لیے ان کے لیے اچھا بھی ہے. آپ استعمال کیجئے مسواک کو. جب بھی ہم اسپونس وغیرہ کو استعمال کرتے ہیں وہ اچھے سے شائن نہیں کرتے. آپ کے گھر میں جتنی بھی اولڈ ٹوتھ پیسٹ وغیرہ کی ٹیوبس وغیرہ بچی بھی ہوں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں ان کو کلین کرنے میں. آپ نے اس میں تھوڑا سا پانی ڈالنا ہے, اس کا تھوڑا سا مکسچر بنانا ہے اور اس کو اپلائی کر دینا ہے اپنی پرانی اسپونس وغیرہ پر, اسٹیل کے تمام برتنوں پر جن پہ بھی داغ دبے ہیں. اس سے وہ چمکدار اور خوبصورت اور صاف ستھری نکھر آئیں گی. ایک اور آئیڈیا بہت زبردست ہے, سوئیاں جب بھی ہم رکھتے ہیں اس موسم میں اکثر جو ہوتے ہیں اس پہ زنگ آ جاتا ہے. اب آپ نے کرنا ہے کوئی بھی سوپ لے کر اس میں ڈال کر رکھ دینا ہے. سوپ اس کے اوپر لگنے سے کوٹنگ آ جاتی ہے جس سے یہ زنگ سے محفوظ رہتی ہے اور اس پہ رسٹ ایزیلی نہیں لگتا. ہمارے گھر میں جب بھی ایسے پریشر کوکر کی ربڑ ہوتی ہے اور ویسٹ ہو جاتی ہے اس کو آپ پھینک دیتے ہیں. آج کے بعد آپ اس ربڑ کو ہرگز مت پھینکیں. یہ بن سکتا ہے بہت ہی زبردست آرگنائزر. اس کو آپ نے کور کر لینا ہے کسی بھی خوبصورت لیس سے یا آپ نے کسی ربن سے اس کو جو ہے وہ کور کر لینا ہے اور اس پہ آپ تمام اپنی ہیئر ایسیسریز کو رکھ سکتے ہیں ایزیلی. یہ خوبصورت بھی لگے گا, ایک ڈیکور پیس بھی آپ کا بن کے ریڈی ہے اور آپ کی چیزیں بھی آرگنائز ہوگی زیرو کاسٹ میں. ہمارے گھر میں ایسے مل کے جتنے بھی ڈسپوزیبل باکسز ہوتے ہیں اس کو ویسٹ مت کریں. ایسے ٹیٹرا پیکس کو آپ کٹنگ کر کے آپ اس میں اسٹیپل کر کے رکھ سکتے ہیں شو آرگنائزر بنا کر. بہت ہی زبردست شو آرگنائزر ہے. روم کے باہر آپ بچوں کے جتنے بھی سلیپرز ہیں ان کو آرگنائز کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. پلاسٹک بوٹل کا ری یوز ہیکس آپ ہمیشہ دیکھتے رہتے ہوں گے, ہر کوئی ان کو پھینکنا نہیں چاہتا. ان سے بے شمار آرگنائزرز ہم اچھے طریقے سے ریڈی کر سکتے ہیں. آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اپنے فریج میں بہترین طریقے سے ویجیٹیبلس کو آرگنائز کرنے کے لیے. آپ نے ایک کا باٹم پارٹ اور دوسری بوٹل کا ٹاپ پارٹ کٹ کرنا ہے اور آپس میں اس کا کیپ اور بوٹل ریڈی کر لینی ہے. اب آپ اس کو کسی بھی چیز کو آرگنائز کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. بہترین آرگنائزرز ریڈی ہیں, اچھے سے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں کچن میں, اپنے گھر میں, وارڈروب میں, کہیں بھی آپ اس میں چیزیں وغیرہ اسٹور کر سکتے ہیں. ایسے کلاتھ بیگز جو ہوتے ہیں وہ پیارے سے اور ڈیوریبل ہوتے ہیں, ان کا استعمال کر سکتے ہیں. جتنے بھی آپ کے فینسی کپڑے ہیں ان کو آپ اس میں اچھے طریقے سے جو ہے پیک کر کے رکھیں, کتنے ہی سال گزر جائیں گے وہ ایسے ہی فریش رہیں گے. اور دوسرا استعمال اس کا بہترین ہے, سیف والی سائڈ اگر خراب ہو جائے پیکسی کو آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. ڈبل ٹیپ لگا کر کہیں بھی بچوں کی اسٹیشنری کو یا بچوں کے ایسیسریز کو آرگنائز کرنے کے لیے بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. زیرو کاسٹ آرگنائزر ریڈی ہے. ایک اور زبردست پلاسٹک باٹل کا استعمال ہم کر سکتے ہیں. اس طریقے سے آپ نے کٹنگ کر لینی ہے سیزر کی ہیلپ سے اور باٹم سائڈ پہ ہولز کر لینی ہے. آپ کا سوپ ڈسپینسر ریڈی ہے, کہیں بھی آپ اس کو جو ہے ہینگ کر کے شاور کی سائڈ پر لگ سکتے ہیں. بہت ہی اچھا آرگنائزر ریڈی ہے. جلے ہوئے برتنوں کو صاف کرنا کافی ہی ڈیفیکلٹ ہے اور ہر کوئی دیکھ کر بہت پریشان ہو جاتا ہے. ایسے میں آپ جلے ہوئے برتنوں کو اگر 20 سے 25 منٹ تک چولہے پر جو ہے وہ رکھی رکھیں تو اس کی جلی ہوئی جو سرفیس ہوتی ہے وہ خود بہت جل جل کے جو ہوتے ہیں وہ صاف ہو جاتی ہے اور آپ کا برتن پہلے سے زیادہ چمکدار خوبصورت ہو جاتا ہے. اس طریقے سے سوئچ بورڈز کو جو کلین کرنا کافی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, آپ نے لینا ہے کوئی بھی جو ہے وہ سوپ لینا ہے. میں نے لے لیا ہے برتنوں کا صابن اور اس کا تھوڑا سا تھک پیسٹ بنا لیا ہے پانی کے ساتھ بھگو کر, اور
تمام سوئچ بورڈس پر اچھے سے اس کو اپلائی کر لے برش کی ہیلپ سے یا اسپنج کی ہیلپ سے. بس وہ تھک سا پیسٹ اس کے تمام جو ہے نا گرد پہ لگنا چاہیے کہ جتنی بھی جمی بھی میل ہے وہ ایزیلی جو ہے وہ کلین ہو سکے. اب آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے 20 منٹ کے بعد. جب آپ اس کو جو وائپ کریں گی وائپس کی ہیلپ سے کر سکتے ہیں یا آپ کسی ٹاول کی ہیلپ سے کر سکتے ہیں. چمکدار بالکل نئے جیسے سوئچ بورڈ جو ہیں آپ کے ریڈی ہیں. یہ آئیڈیا ضرور آزمائی کا بہت ہی کام کا ہے. جب ہمارے پاس کارڈ بورڈ باکسز ہوتے ہیں تو اس کا بہترین استعمال ہم کر سکتے ہیں آرگنائزر بنانے کے لیے. آپ نے کر لینا ہے اس کی ایک سائڈ کو کٹ اور آپ نے کرنا ہے اس کو کور اور آپ اس میں رکھ سکتے ہیں اپنے کپڑے اپنی الماری میں. اس کو آرگنائزر کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. زیرو کاسٹ آرگنائزر ہے, ڈیوریبل ہے. آپ اس کو کچن میں استعمال کر سکتے ہیں. جو لارج سائز کے ٹریز ہوتے ہیں اس کو گرنے سے بچانے کے لیے آپ اس کو کچن میں استعمال کر سکتے ہیں. بہترین آرگنائزر کچن کے لیے ریڈی ہے. یا آپ اس میں رکھ سکتے ہیں کپس وغیرہ کو, بہت ہی اچھے طریقے سے آرگنائز ہوتے ہیں. آپ اس کو ٹاپ پہ جو ہے نا اپ سائڈ ڈاؤن کر کے رکھیے. اس کو ڈبل طور پہ بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. یہ ایک چھوٹو سا جتنا بھی ہمارے پاس کارڈ بورڈ باکسز ہیں آپ اس کو 3, 4, 5 جتنے بھی آرگنائزر بنا کے ریڈی کرنا چاہیں, کچن میں, وارڈروب میں, کہیں بھی آرگنائز کر کے رکھیں. بہت ہی اچھے طریقے سے آپ کی زیرو کاسٹ جو ہے نا وہ آرگنائزیشن ہو جائے گی. گھر جو ہے وہ خوبصورت دکھے گا. جتنی بھی پرانی ساکس ہوتی ہیں ان کو ہر قسمت پھینکے. پرانی ساکس کا بہترین استعمال آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اکثر بچوں کی جو ساکس ہوتی ہیں واش کرتے ہیں ایک ایک گھوم جاتی ہے یا چھوٹی ہو جاتی ہیں. آپ نے اس طرح ایس ہوکس بنا کر کسی بھی ہینگر یا ہینگنگ پوائنٹ پر آپ نے اس کو ہینگ کر کے اسٹیشنری وغیرہ یا اپنی جو ایسیسریز کو آرگنائز کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اگر ہمارے پاس جو ہے وہ بڑی شاور بوٹل نہیں ہے تو اس طریقے سے اسپرے بوٹلز آتی ہیں اکثر روز واٹر کی یا ڈفرینٹ کی, تو ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں, ری یوز کر سکتے ہیں ڈفرینٹ پرپز کے لیے یا آئرننگ کے لیے. آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. ہم اکثر چھریوں کا استعمال کرتے ہیں اور اس کو ڈیس کرنا کافی ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے یا ہمارے پاس اس ٹائم پہ شارپنر اویلیبل نہیں ہوتا. ایسی چھریوں کی دھار کو ڈیس کرنے کے لیے آپ گھر میں ہی موجود اپنے جو چائے کے کپس وغیرہ یا کافی کپس ہوتے ہیں ان کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کو آپ نے الٹی سائڈ پر جو ہے نا اچھے طریقے سے اپنی چھری یا اپنے چاقو کو رگڑنا ہے, تو زبردست طریقے سے چھری کی دھار تیز ہو جائے گی. اگر آپ کے پاس ڈسٹ بن اویلیبل نہیں ہے تو آپ ہینگر کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ نے کوئی بھی اس کے اوپر جو ہے پولیتھین بیگ لگانا ہے اور اس میں جتنی بھی آپ کی جو فروٹ کی یا جتنے ویجیٹیبلس کا جتنا بھی گاربیج ہے آپ اس میں ڈال سکتے ہیں. ہمارے پاس اس طریقے سے لپسٹک کنٹینرز اویلیبل ہوتے ہیں جس کا ہم اکثر استعمال نہیں کرتے. اب آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں ڈفرینٹ چیزوں کو آرگنائز کرنے کے لیے. میں ایسے لپ گلاس کے جو کنٹینرز ہوتے ہیں ان کو ہرگز نہیں پھینکتی, ان کا استعمال کر لیتی ہوں ڈفرینٹ اپنی ہیئر ایسیسریز اور اپنی ڈیلی بیسس پہ استعمال ہونے والی سوئی دھاگے یا سیفٹی پنس کو آرگنائز کرنے کے لیے. بچوں کا لنچ باکس اگر اٹریکٹیو ہو تو بہت ہی اچھا لگتا ہے. اس طریقے سے آپ بنا سکتے ہیں اپنے بچوں کے لنچ باکس کو اٹریکٹیو. اس طریقے سے آئی پیلنگ بھی ہوگا اور بچے جو ہیں وہ ہیلدی فوڈ کو انجوائے بھی کریں گے. اس میں ایک عدد فوک رکھنا بہت ضروری ہے. آپ اس کے ساتھ اسپون یا فوکس ضرور استعمال کریں. جب بچوں کو ایسے ہیلدی فوڈ گھر سے ہی آپ دیں گے تو وہ اسکول میں انہیلدی فوڈ کو پریفر نہیں کریں گے. اب گھر میں آپ چیزوں کو ریپیئر کر سکتے ہیں لہسن کی ہیلپ سے. کس طریقے سے؟ آپ کے گھر میں اگر کوئی بھی ٹوٹی ہوئی چیز ہے تو لہسن کا لکوڈ بہت ہی اسٹیکی ہوتا ہے اور بہت ہی اچھے طریقے سے اسٹیکی کر کے جو ہے وہ چیزوں کو جوڑ لیتا ہے. جب بھی آپ نے اسکروز ٹائٹ کرنے ہو اسکروز پر آپ تھوڑا سا لہسن کا پانی لگائیں یا لہسن کا جو ہے پیسٹ لگائیں اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اس کو جوڑیں. چیز بہت مضبوطی سے جڑے گی, اسکروز دوبارہ نہیں کھلیں گے. کام کا استعمال کر سکتے ہیں ہم اس طریقے سے ڈس اینٹینگل کر سکتے ہیں ہم جتنی بھی روئی وغیرہ ہے. اکثر ہمارے پیلوز کی جو ہوتی ہے نا وہ تمام اندر سے روئی اکٹھی ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے اس کو پہلے سے فریشنس نہیں ملتی یا وہ پھولے ہوئے نہیں ہوتے. آپ نے روئی کو نکال کر کام کی ہیلپ سے اس طریقے سے تمام روئی کو الگ کر لینا ہے اور دوبارہ سے فلنگ کر کے اپنے متکوں میں فل کر دینا ہے. وہ پھولے ہوئے تکیے تیار ہیں. جب بھی آپ مارکیٹ وزٹ کریں کوئی چیز آپ کو اچھی لگے آپ اس کی پکچر لے کر اس طریقے سے کولاج بنا کر اپنے پاس ضرور سیو کریں. جب بھی آپ کو کسی کو گفٹ دینا ہوگا آپ کے مائنڈ میں جو ہوگا اس کو دیکھتے ہی آئیڈیا آ جائے گا اور کون سی جگہ سے آپ کو ایزیلی کس کے لیے گفٹ لینا ہے, بچوں کے لیے یا بڑوں کے لیے. آپ کے پاس آئیڈیا ریڈی ہوگا, آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا, آپ ایزیلی جا کے وہ چیز پرچیز کر سکتے ہیں. سب کا آئیڈیا آپ کے لیے لینے کے لیے بہت ایزی ہو جائے گا. اس آئیڈیا کو ضرور آزمائیے گا. جب بھی آپ کو کسی کو گفٹ دینا ہو آپ کے پاس ڈفرینٹ کولاج ریڈی ہوں گے, بچوں کے, بڑوں کے, کپڑوں کے, پرسز وغیرہ, جولری کے ڈفرینٹ کولاجز بنا کے رکھ دیں جب بھی آپ شاپنگ پہ جائیں, اور ان میں سے سلیکٹ کرنا آپ کے لیے ایزی ہوگا. جب پہلے سے آپ نے سلیکٹ کر کے آئیڈیا اپنا ڈیسائیڈ کیا ہوگا تو آپ کو پرچیز کرنے میں ڈیفیکلٹی نہیں ہوگی, اور جس کے لیے آپ گفٹ پرچیز کر رہے ہیں آپ اس کو جب دیں گے وہ بھی اس چیز کو دیکھ کے بہت خوش ہو جائے گا. اس طریقے سے میں بھی اپنے پاس جتنی جو کلیکشن ہوتی ہے ڈفرینٹ ٹوائز کی یا ڈفرینٹ ڈائریز وغیرہ کی یا ڈفرینٹ کپڑوں کی, تو ان کو میں کلیکٹ کر کے رکھ لیتی ہوں. جب بھی کسی کا برتھ ڈے یا اوکیزن آتا ہے اس میں سے مجھے سلیکشن کرنا ایزی ہو جاتا ہے کہ کس کی پسند
کون سی ہے. ہماری وارڈروب جو ہوتی ہے نا وہ ڈس آرگنائزڈ ہوتی ہے, تو کمرہ بھی اس کی وجہ سے میسی ہو جاتا ہے, کپڑوں رکھنے کی اسپیس نہیں ہوتی. ایسے میں آپ جو ہے وہ ڈفرینٹ جو کارڈ بورڈ باکسز ہوتے ہیں ان کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ اس میں ڈفرینٹ طریقے سے جو ہے نا سائزز کے باکسز کو لے کر کورنگ کر سکتے ہیں, بڑے چھوٹے تمام آرگنائزرز آپ ریڈی کر سکتے ہیں. آپ کا کمرہ جو ہے ڈس آرگنائز نہیں ہوگا اور کمرہ میسی نہیں لگے گا. اگر آپ کے پاس فریج میں سپیس نہیں ہے تو آپ پرانی جو واٹر بوٹلز ہوتی ہیں یا کنٹینرز کا استعمال کر سکتے ہیں ایگ کو جو ہے آرگنائز کرنے کے لیے. اس طریقے سے فریج میں جو ہے وہ انڈے جو بار بار فریج کھولنے سے بچے گرائیں گے بھی نہیں, اسپیس بھی زیادہ نہیں لگے گی اور آرگنائز بھی ہو جائیں گے. اس طریقے سے پلاسٹک بیگ کا ہم استعمال کر سکتے ہیں. جب بھی ہم جو پرچیزز کرتے ہیں کپڑوں کے ساتھ اس طریقے سے بیگس ملتے ہیں, اس میں ہم اپنی فینسی کپڑے اور جیولری کے ساتھ ہم اسٹور کر سکتے ہیں. امید ہے یہ تمام آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں گے. پلاسٹک بوٹل کا یہ استعمال آپ کی زندگی بدل دے گا. آپ نے لینی ہے پلاسٹک کی بوٹلز, اس کی باٹم سائز کو کٹ کر کے آپ نے بنا لینا ہے کچھ اس طریقے کے زبردست سے آرگنائزرز. آپ اس کو ڈرائی فروٹس وغیرہ اسٹور کرنے کے لیے یا اپنے مہمانوں کے آگے سرونگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, یا آپ اس کو جو ہے نا کچن میں آرگنائزرز بنا کر رکھ سکتے ہیں, اسپائسیز وغیرہ کے جارز بنا کے رکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ہیں. اس کی ڈیٹیل ویڈیو جو ہے وہ میرے چینل پہ موجود ہے. اگر آپ کو اس طریقے کے بنانے نہ آئیں تو آپ آئیڈیا سے جو ہے وہ ویڈیو سے آئیڈیا لے سکتے ہیں. امید ہے یہ تمام ہیکس آپ کے بڑے کام کے لگے ہوں گے. گھر کو خوبصورت بنانے کے لیے مہنگی چیزیں خریدنے کی ضرورت نہیں, پرانی چیزوں سے آپ بنا سکتے ہیں خوبصورت طریقے سے. جو گھر کے ڈیکوریشن پیسز ہیں آپ اس طریقے سے خالی بوٹلز کو استعمال کر سکتے ہیں. چھوٹے چھوٹے پلانٹس لگا کر ایز اے پلانٹر آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. اس طریقے سے پلاسٹک بوٹل سے آپ بنا سکتے ہیں ایک پیارا سا آرگنائزر. آپ نے کسی بھی جو ہے نا وہ لکڑی کے پیس کے نیچے اس طریقے سے بوٹلز کو اسکرو کی ہیلپ سے ٹائٹ کر کے اور بوٹل کو چاروں سائڈ پر جو ہے نا وہ اس کو استعمال کرنا ہے. ایک ٹیبل کا کام کرے گا, ایک آرگنائزر بن جائے گا. ٹاپ شیلف آپ اس کو رکھ سکتے ہیں, اس میں کپس وغیرہ, اپنے اسیسریز یا اپنے اسپائسیز جار کو آرگنائز کرنے کے لیے. ایک اور پلاسٹک بوٹل کا بہترین استعمال موجود ہے. امید ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا. ڈیٹیل ویڈیو میرے چینل پہ موجود ہے, آپ جا کے اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. اس طریقے سے ہم استعمال کر سکتے ہیں پلاسٹک بوٹل کی کٹنگ کر کے اس کو ٹیپ کے ساتھ استعمال کریں, جتنے بھی آپ کے اسپنج وغیرہ ہیں اس کو ڈرائی کرنے کے لیے. اسپنج اینڈ اسٹیل وول آرگنائزر ریڈی ہے زیرو کاسٹ میں. بچوں کی جیسی بھی اس طریقے کی پلاسٹک چیئرز یا ریوالونگ چیئرز ٹوٹ جائیں تو آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں اس طریقے سے اپنے گھر میں. آپ نے جتنا بھی ٹوٹا ہوا پارٹ ہے اس کو ریموو کر لینا ہے, اور اس طریقے سے ہم استعمال کر سکتے ہیں اپنی بالکنی میں کشن رکھ کے ایز اے سیٹ. کتنی اچھی سی چھوٹی سی ہماری یہ جو ہے نا وہ سٹنگ ارینجمنٹ ریڈی ہے, بچے اس پہ بیٹھ کے انجوائے کر سکتے ہیں. آئی ہوپ یہ آئیڈیا بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. جتنی بھی ایسی ٹوٹی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں ان کو اچھے طریقے سے آپ ری یوز کر سکتے ہیں. بچوں کے لیے اچھا سا ایک کارنر ریڈی ضرور رکھا کریں گھر میں. اور بیکری آئٹمس کے ساتھ آئے ہوئے ایسے باکسز کو ہرگز ویسٹ مت کریں. جیسے میں استعمال کرتی ہوں ان کو اپنے گھر میں میڈیسنز کو آرگنائز کرنے کے لیے. میڈیسن آرگنائزر آپ کا ریڈی ہے, وہ بھی زیرو کاسٹ میں. آپ کے گھر میں اگر کانچ وغیرہ ٹوٹ جائے, گلاسز وغیرہ, تو اس کے کانچوں کو اٹھانے کے لیے بہت ہی آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے. چھوٹے بچوں کے گھر میں ایسا بہت ہی مشکل ہوتا ہے کہ ہم اس جگہ کو اچھے سے کلین کر سکیں. اب آپ نے لینی ہے کوئی بھی ٹیپ اور آپ نے اس کو اپنے ہاتھ پہ الٹے طریقے سے لگا لینا ہے, یعنی کہ اسٹکنیس والی سائڈ جو ہوگی وہ باہر کی سائڈ پر ہوگی, اور آپ نے جہاں بھی کانچ ہیں اس جگہ پہ جو ہے نا آپ نے اس کو اچھے سے پھیرنا ہے اپنے ہاتھ پہ لگا کر. جتنے بھی کانچ ہوں گے اس کے ساتھ اسٹک ہو جائیں گے اور آپ ایزیلی جو ہے نا اس جگہ کو صاف کر سکیں گے. پرانی ساکس کا بہترین استعمال ایک زبردست آئیڈیا. آپ نے پرانی ساکس کو لگا لینا ہے کسی بھی پرانی گلاس پر جو ٹوٹا ہوا ہو یا کوئی پلاسٹک کا ہو, آپ اس پہ لگا کر اس کو ایز اے پین اسٹینڈ استعمال کر سکتے ہیں. اگر اسپیس کم ہے اور باسکٹس کو اوپر نیچے رکھنا ہے اور لیڈس اویلیبل نہیں ہے تو آپ کوئی بھی ووڈن اسٹکس کو اس کے اندر انسرٹ کر کے اوپر نیچے باسکٹس کو رکھ سکتے ہیں. ایسے یہ ڈبل سائیڈڈ بن جائیں گی اور ایزیلی جو سامان اوپر نیچے آپ رکھ سکیں گے کم اسپیس میں. اکثر ہم ڈیکوریشن کرتے ہیں اور وہ جو فومی شیٹس ہوتی ہیں یا اسٹکرز ہوتے ہیں دیوار پہ لگاتے ہیں, لیکن کچھ ٹائم کے بعد جب ہم اس کو ریموو کرتے ہیں تو وال ڈیمیج ہوتی ہے. ایسے میں آپ استعمال کر سکتے ہیں ڈرائر کا. ڈرائر کی تھوڑی سی ہیٹ آپ نے دینی ہے اس اسٹکر کے اوپر, اور ہلکے ہاتھوں سے آپ نے ریموو کر لینا ہے وال سے اسٹکر. جتنے بھی وال اسٹکرز ہیں ایزیلی ریموو ہو جائیں گے اور وال ہرگز ڈیمیج نہیں ہوگی. جب بھی ہم کلیننگ کرتے ہیں تو اس طریقے سے جو ہمارے ہینڈلز وغیرہ ہوتے ہیں کیبنٹس پہ لگے ہوئے, ان کو کلین کرنا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. آپ نے استعمال کرنا ہے ٹوتھ پیسٹ کا, اس کو لگا کے تھوڑی دیر چھوڑ دیں, اور اس کے بعد آپ کسی بھی برش کی ہیلپ سے اس کو کلین کر لیں یا کسی کپڑے سے صاف کر لیں. جتنے بھی کیبنٹس کے ساتھ ہینڈلز ہیں وہ کلین ہو جائیں گے اور کچن آپ کا چمکدار ہو جائے گا. اگر آپ کو لگے کہ یہ ہیکس آپ کے تھوڑے بھی کام کے ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور شیئر کریں. چینل پہ نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور سٹی کا نام ضرور مینشن کیجیے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کا نیم میں مینشن کروں. ملتی ہوں نئی ویڈیو میں نئے آئیڈیا کے ساتھ. نہ خیال رکھیں, اللہ حافظ.